बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास, आप लोग कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। और हमने पिछली नशिस्त में अज़ीम सिपहसालार आपकी उर्दू की बुक का सबक नंबर 4 हमने उसके सवालों के जवाब दिए थे। आज हम इसके बाकी मशकी सवालात कर लेते हैं। इसमें नेक्स्ट है कि बेटा ज़बान शनासी मुतशाबे अल्फाज बेलहाज बालहाज आवाज़। मुतशाबे अल्फाज क्या होते हैं? जो एक दूसरे से मिलते जुलते हों या एक जैसी आवाज़ों वाले अल्फाज को हम मुतशाबे अल्फाज बोलते हैं। मुतशाबे अल्फाज उन अल्फाज को कहा जाता है जो इमला या आवाज़ के लिहाज से एक दूसरे से मिलते जुलते हों मगर इनके मायने मुख्तलिफ हों। जैसे आम, मुझे आम पसंद है। आम, अहमद एक आम आदमी है। जैसे अहमद वाला जो आम है वो फल का नाम है, और ऐन वाला जो आम है इसका मतलब आम आदमी है, मामूली आदमी जिसको कहते हैं। लफ्ज़ों का खेल है। अब हमने सवाल नंबर 6 है कि इन अल्फाज को पढ़िए और मानी तलाश करके जुमलों में इस्तेमाल करें। अब उन्होंने ये दिए हुए हैं लफ्ज़, वो इनके जैसे बोलने में वो एक जैसे हैं लेकिन लिखने में और मायने के लिहाज से भी मुख्तलिफ हैं। जैसे असर, असर, बेबाक, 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 हलाल, हलाल, हामी, हामी, अर्ज़, अर्ज़, हलाल और हलाल। पहले बेटा हम इसके जो मायने हैं वो देख लेते हैं। जैसे असर का मायने क्या है? वक्त, ज़माना या दौर। दौर किसको कहते हैं? ज़माने ही को कहते हैं। असर की नमाज को भी कहा जाता है, जैसे असर की नमाज। और असर, निशान, असर रसूख या तासुर के मानों में इस्तेमाल होता है। और बेबाक, बेखौफ, हिम्मत वाला या जिसको किसी का डर ना हो। अच्छा, फिर बेबाक, किसी चीज़ का अदा ना करना या बकाया जो अदा ना किया गया हो। अच्छा, फिर हाल, बड़ा कमरा जहाँ मेहमानों को बिठाया जाए या किसी एक बड़ी इमारत का अंदरूनी हिस्सा। फिर हाल, मौजूदा हालत या कैफियत। ये लफ्ज़ किसी की ज़हनी या जिस्मानी कैफियत के लिए भी इस्तेमाल होता है। और फिर हामी, हे वाला हामी, जो हाथी वाला हे है उसका हामी का मतलब क्या है? मददगार, तरफदार या किसी मकसद या नज़रिए की हमायत करने वाला। फिर हामी, हे, हाथी वाला जो हे है ये हलवे वाला हे है और ये हाथी वाला हे है। हाथी वाले हे से क्या मतलब है? उसका रजामंदी ज़ाहिर करना या किसी बात पर आमादगी ज़ाहिर करना। फिर बेटा अर्ज़, अर्ज़ का मतलब आइन वाला जो अर्ज़ है दरख्वास्त करना, किसी हाकिम या बड़े के सामने अपनी बात पेश करना। अर्ज़ ज़मीन को कहते हैं और तूलो अर्ज़ भी इसको कहा जा सकता है। अच्छा, हिलाल, हिलाल के मायने हैं चाँद का पहला आखिरी तहाई हिस्सा जब वो नए चाँद की शक्ल में नज़र आता है, यानी पहली रात के चाँद को भी हम हलाल बोलते हैं। और हलाल, ये जो ही वाला हलवे वाली ही वाला हलाल है, इसका मतलब है कि ऐसा माल जो शरियन जायज़ हो या ऐसा फ़ेल जो दुनियातन जायज़ हो। जायज़ को कहते हैं ऐसा माल जो जायज़ हो। अब इनके जुमले बनाएंगे हम बच्चों। कैसे अल्फाज और जुमले। असर का क्या है? नमाज असर का वक्त बहुत मोहतरम है। मुसलमानों को असर की नमाज की खुसूसी हदायत है। और फिर असर, अली हमेशा अच्छी बातों का असर। यहाँ पे ये असर, ये वाला असर आपने कोड करना है बच्चों। ये असर, असर जल्द, बहुत जल्द कबूल करता है। अच्छा, बेबाक, आज से आपका हिसाब बेबाक है या बेबाक हुआ। बेबाक, मुसलमानों को हमेशा दीन इस्लाम से मुतल्लिक बेबाकी से बात करनी चाहिए।
بھی باقی سے بات کرنی چاہیے۔ حلال، آج حلال میں چند محترم مہمان مدعو ہیں۔ حال کون سا ہے؟ حال، حلال نہیں ہے، سوری، حال۔ آج حال میں چند محترم مہمان مدعو ہیں، یعنی محترم مہمان کو، بہت معزز مہمانوں کو بلایا گیا ہے۔ حال، احمد کا کوئی حال نہیں، ہر بات کو الٹا لے لیتا ہے۔ اچھا، حامی، میں مولانا کے مقصد نظر کا زبردست حامی ہوں۔ اور حامی، مسٹر، ہم آپ کے ہر فیصلے کے حامی ہیں۔ عرض، اس عرض پاک پر ہم اپنی جان قربان کرنے سے ہرگز پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اچھا، عرض، مہربانی کر کے میری عرض قبول فرمائیں۔ حلال، ہمارے پیارے وطن کے پرچم پر حلال بہت اچھا لگتا ہے۔ بہت اچھا، یہاں پر آپ نے لکھنا ہے اچھا لگتا ہے۔ اچھا، پھر آگے ہے کہ حلال روزی کمانے والا اللہ کے نزدیک بہت محترم ہے، بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ تخلیقی لکھائی ہے، کامیابی کے حصول کے لیے استاد اور شاگرد کا رشتہ مضبوط ہونا بہت ضروری ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی زندگیوں سے سیکھتے ہوئے آپ اس رائے سے کس حد تک اتفاق کرتے ہیں؟ مفصل تحریر کریں۔ یہ آپ نے کلاس روم میں کرنے والا کام ہے، اپنے استاد محترم کی زیر نگرانی کیجیے گا، اور یا انٹرنیٹ سے سرچ کیجیے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی زندگیوں پر کوئی کتاب پڑھیے اور تبصرہ کیجیے جو کم از کم 200 الفاظ پر مشتمل۔ یہ بھی آپ نے انٹرنیٹ سے تلاش کر کے لکھنا ہے۔ پھر آگے بیٹا سرگرمیاں ہیں، اپنے دوست کو لکھیں جس میں انہیں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قدر و منزلت سے آگاہ کیجیے۔ آپ یہ اپنا خلاصہ لکھ سکتے ہیں، یہ اس میں خلاصہ آ جائے گا۔ یہ جو ہے آپ نے سبق پڑھا ہے اس کا، یہ ہم انشاءاللہ کل کریں گے، اس کے اقتباس کی تشریح اور خلاصہ ہم انشاءاللہ کل کریں۔ پھر عشرہ مبشرہ کے عنوان پر نظر تقریر لکھیے اور کمرہ جماعت میں اعتماد سے پیش کیجیے۔ تقریر میں اقبال کے اشعار بھی موضوع استعمال کیجیے، اور پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی زندگیوں میں سے کسی سبق آموز واقعے کا انتخاب کر کے جماعت میں اعتماد سے پیش کریں، نیز تلفظ اور روانی کا خصوصی خیال رکھیں۔ اس میں آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ کوٹ کر سکتے ہیں کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلیوں میں گشت فرما رہے تھے کہ اچانک ایک گھر کے قریب رکے، وہاں سے ماں بیٹی کی آواز آ رہی تھی۔ ماں بیٹی سے کہہ رہی تھی کہ دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دو۔ اس پر بیٹی نے ماں سے فرمایا کہ دودھ میں پانی نہ ملاؤ، کیونکہ ہمارے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ام المومنین نے یہ کرنے سے منع فرمایا ہے۔ تو ماں اس کو اس پر جواب دے رہی تھی کہ تم پانی ملا لو، ام المومنین تو نہیں دیکھ رہے۔ لیکن بیٹی کا جواب سنی کہ اس نے بہت اچھا جواب دیا۔ وہ کہنے لگی کہ ام المومنین تو نہیں دیکھ رہے، لیکن ہمارا رب تو دیکھ رہا ہے ہمیں، اور وہ ہمارا گناہ، اس لیے تم دودھ میں پانی نہ ملاؤ۔ اس طرح کے کئی اور واقعات آپ انٹرنیٹ سے تلاش کر کے لکھ سکتے ہو۔ سبق میں موجود مشکل الفاظ کے معنی اور مترادفات تلاش کر کے فہرست بنائیے۔ کم از کم کتنے؟ 15 الفاظ، 15 تو نہیں، کہ اس میں سے جو مجھے ملے ہیں وہ میں نے لکھے ہیں۔ الفاظ، معنی اور مترادف۔ بصارت بینائی کو کہتے ہیں اور نظر کو بھی کہتے ہیں۔ بصارت کا معنی ہے بینائی اور نظر، اس کا مترادف کیا ہے؟ نظر۔ طے کرنا
قتل کرنا اور جہنم واصل کرنا اس کا مترادف ہے۔ سرخیل کسی جماعت یا گروہ کا سردار، بادشاہ، اور اس کا مترادف ہے کہ پیش رو، ٹھیک ہے۔ وفادار کو بھی کہتے ہیں۔ اچھا، پھر سرور بادشاہ اور امیر حاکم ہے اس کا مترادف۔ شجاعت بہادری اور اس کا مترادف ہے دلیری۔ گوشہ نشینی تنہائی میں رہنا اور تنہائی ہے اس کا مترادف جو لفظ ہے۔ مال غنیمت جس جنگ میں مخالف فوج سے چھینا ہوا مال، اور مترادف اس کا ہے کہ مال غنیمت سے کمایا ہوا مال یا پھر جیتا ہوا مال۔ پھر محاصرہ چاروں طرف سے بند، اس کا مترادف ہے گھیراؤ۔ پیش گوئی ہونے والے واقعے کے بارے میں اندازہ لگانا یا اندازہ لگانا، ٹھیک ہے۔ اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میرا لیسن پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا لائک کریں، شیئر کریں اور کومنٹ سیکشن میں اچھا سا کومنٹ کریں، اور جن بچوں نے مجھے ابھی سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائبس کریں، اور لائک، اور پھر جو بچے میرا یہ لیسن فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں وہ بھی سبسکرائب کرتے چلے جائیں۔ اچھا، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور ہمیشہ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں رہیں۔ اللہ حافظ۔